مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، مولا شہادت عطا کر، مولا شہادت عطا کر، مولا شہادت عطا کر، عطا کر۔ قدے میں نام یسر ہو، اس دنیا کے کسی شرط قدے میں نام یسر ہو، نہ جنت میں بھی ہو حاصل، وہ راحت ہے شہادت کی۔ اسلام ہو واز و فشا، یہ برکت ہے شہادت کی۔ جستجو شہادت کی، جو تڑپا ہے دل میرا، وہ اکبر ہے شہادت کی، جو تڑپاتی ہے دل میرا، وہ چاہت ہے شہادت کی۔ مولا شہادت عطا کر، مولا شہادت، جس پہ مجاہد ہو وہ موت ہے شہادت کی۔ اللہ اکبر، شہادت کی۔ جو تڑپا اللہ اکبر۔